ٹاؤن میونسپل کارپوریشن منگو پیر میں 20,000 ماحول دوست پودے لگانے کی مہم شروع ہو گئی۔ چیئرمین نواز علی بروئی کا کہنا ہے کہ ٹاؤن کو سرسبز اور شاداب بنایا جائے گا۔ چیئرمین ٹاؤن میونسپل کارپوریشن منگو پیر حاجی نواز علی احمد علی صدیقی کے ہمراہ ہوم یو سی میں پودا لگا کر شجرکاری مہم کا باقاعدہ آغاز کر دیا۔ اس موقع پر بات کرتے ہوئے حاجی نواز علی بروئی نے کہا کہ ماحولیاتی تبدیلی پوری دنیا پر اثر انداز ہو رہی ہے، جس کی وجہ سے گرمی کی شدت تیزی سے بڑھ رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ منگو پیر ٹاؤن کی تمام 16 یو سیز میں ابتدائی طور پر 20,000 ماحول دوست پودے لگانے کا عمل شروع کر دیا گیا ہے، جس میں بتدریج اضافہ کیا جائے گا۔ حاجی نواز علی بروئی کا مزید کہنا تھا کہ ہر یو سی میں اربن فارسٹ کے منصوبوں پر بھی کام کریں گے۔ پودے قدرت کا وہ تحفہ ہیں جو ہمیں زندہ رہنے کے لیے آکسیجن فراہم کر کے ماحول کو سرسبز بناتے ہیں۔ سرکاری مہم کے افتتاح کے موقع پر ڈی سی ویسٹ احمد علی صدیقی، وائس چیئرمین ٹی ایم سی منگو پیر رانا عارف، صدر ڈسٹرکٹ ویسٹ عابد ستی، سینئر نائب صدر اکبر، جنرل سیکرٹری حاجی جمیل ضیاء، کونسل ممبر علی اکبر کاچھیلو، کونسل ممبر نور محمد چنا، کونسل ممبر بخت نثار، کونسل ممبر حسن بلوچ، کونسل ممبر کوثر اقبال، چیئرمین یو سی آٹھ قادر بروہی، ڈائریکٹر پارک سلیم دربار و دیگر بھی موجود تھے۔